तो दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द इंडियन सागा पर। आप जिस वीडियो पर रिएक्शन कर रहे हैं उसका टाइटल है इब्राहिम 69 टाइम्स बट मोहम्मद ओनली 4 टाइम्स और रेली मखतूब चैनल से वीडियो। अब वीडियो शुरू करने से पहले हम आप लोगों को थोड़ी सी दोबारा हैरानी हुई होगी, पहले भी हुई थी कि भाई हम इकट्ठे नहीं थे और अब भी हम इकट्ठे हैं। तो कई चीजें आपको पता भी लगी जो आपने अंदाजे भी लगाए, चलो कुछ बात हो भी जाती है ना थोड़ा बहुत, बट रीजंस कुछ और भी होते हैं, बहुत सा प्रेशर्स होते हैं जैसे आपने भी अनुमान लगाया नहीं। तो वो प्रेशर के बावजूद आज हम अभी यहाँ शिफ्ट नहीं हुआ पूरी तरीके से, हमारी बात हुई दोबारा, मम्मी ने बात करी, बुलाया तो, लेकिन हमारा हमने जो ले रखा था शिफ्ट किया था हमने, तो अभी हमें वहां से मूव करना है, लेकिन हम वीडियो बनाने बैठे यहीं पे। तो रीजंस बहुत से हो सकते हैं, जैसे कि कई लोगों को प्रॉब्लम तो वाकई थी कि हम वीडियो बनाते हैं, मैंने कई बार आप लोगों को ये बात बोली भी थी, कमेंट्स में भी बोलता था, तो कई बात कई कहते थे कि आप कार्ड क्यों ले लो, कार्ड क्यों ले लो। बट ऐसा टाइम चलता है कि भाई जब बहुत से आपके क्लोज भी और रिलेटिव जैसे आप बात करते हो, कई बार बहुत से लोग होते हैं तो वो प्रेशराइज भी कर देते हैं, या थोड़ा आपका मूड खराब होता है, आपके बीच में अनबन हो जाती है, करवा देते हैं, समझ रहे हो ना। तो वो चीजें थी थोड़ा हो जाती हैं कुछ इंसान को, मतलब कि देखो जहाँ परिवार इकट्ठा रहता है तो गलत फहमियां भी थोड़ी बहुत ही कई डलवा दी जाती हैं, कई बार खुद को भी हो जाती हैं कि कुछ बातें समझ नहीं आती हैं इंसान को। ऑलमोस्ट तो भारी भारी जो वो होता है ना वही ज्यादा जरूरी और है। कई बार ये चीज भी आती है कि हम अपनी बात को ना कई बार खुल के नहीं बोलते, कि मन ही मन में अंदर अंदर लगाए रहते हैं, वो मन ही अंदर वो बात पड़ती है। तो बाकी जो थोड़ी और बात है, जैसे मैंने ये अपना ब्लॉग भी बनाया था इससे, क्योंकि जब हम गए थे तो मैं थोड़ा अपने आप में था, तो हमने नॉर्मली ब्लॉग बनाया था जैसे शिफ्टिंग का, वहाँ पे थोड़ा वहीं पे थे हम, तो मैं आपके साथ शेयर करने वाला था, लेकिन इस टाइम के बीच में ना मन ही नहीं किया कि जो बंदा कुछ करे काम, और टाइम भी नहीं लग रहा था क्योंकि बहुत से काम हो जाते हैं, बंदा प्रेशराइज हो जाता है, तबीयत बिगड़ जाती है ना। तो ये सब हो जाता है, तो फिर बंदा थोड़ा सा वो हो जाता है। तो अब इकट्ठे हुए हैं, तो बाकी देखते हैं। और सीरीज भी शुरू कर रखी है हमने, आपको पता ही है हमने। इकट्ठे तो होना ही था, इतना बड़ा परिवार है, इतने बड़े परिवार की हमें दुआएं भी तो हैं। हाँ सही में आपने बहुत सी ब्लेसिंग दी, और हमने सीरीज भी शुरू कर रखी है, आपने देखी थी, देखा था आपने? सीरीज तो मैं देखती रही, वीडियोस तो देखी है, वो डेली देख रहे थे एपिसोड, ये तो देख ही रहे थे कि हम क्या अपलोड कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। तो बस यही है कि अब हमारे साथ ये भी देखेंगे, और जैसे कि हमने कहा था कि दिन की 2-3 वीडियो जैसे हम अपलोड करेंगे, जैसे 2 सीरीज की होगी, या हम चाहेंगे कि हम वो सीरीज भी अश्वे काफ जो मेरा दिल से मन था वो भी देखेंगे, और साथ साथ जितना टाइम हम निकाल पाए कॉन्टिन्यूसली तो वो हम कर पाएंगे वीडियो, क्योंकि लेक्चर भी जरूरी है, सूरा भी जरूरी है। तो ये थी आप सबके सामने थोड़ी सी वो डिटेल। बाकी जब हम शिफ्ट करेंगे, अपना व्लॉग्स वगैरह बनाएंगे, जो दूसरा वापस हम यहाँ पर स्टे करेंगे, तो तब वो आपको ब्लॉग वाले चैनल में मिल जाएगा। तो लाइक टू शेयर कर देना, और स्टार्ट करते हैं ये वीडियो, देखते हैं कि इसके बारे में हमें क्या सुनने को मिलने वाला है। आई होप आगे सब कुछ ठीक रहेगा और बढ़िया। शायद इन्हीं चीज़ों का भी फर्क होता है कि हम बंधे हुए होते हैं ना, तो हम दुआएं होती हैं, टेस्ट होते हैं, सब कुछ होता है, तो उसमें से हम निकल जाते हैं वापस, जो जल्दी निकल जाए अच्छी बात है, तो निकल जाना अच्छी बात होती है अगर आप निकल सकते हो तो मिलते हैं, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, फिर इसके बारे में बात करेंगे कि हमें कैसी लगी। आप मिलते हैं। ये कहानी है उस बच्चे की जिसने बेबीलोन के मंदिरों में घुसकर उनके खुदाओं को बर्बाद कर दिया। अपना सारा वक्त और समझ लगाकर ये मंदिर बनाया है मैंने। उम्मीद है आपको मंदिर का ये नमूना पसंद आया होगा। ये मंदिर सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि बेबीलोन की शान बनेगा, और जब इसमें बेबीलोन के खुदाओं को रखा जाएगा तब पूरी दुनिया हमारे खुदाओं की ताकत और शान देखेगी। बेशक ये मंदिर बेबीलोन की शान बनेगा। आजर जी, आप अब बुत तराशी का काम शुरू कीजिए। बेहतर। ऐसे बुत बनाइए कि देवता भी हैरान हो जाएं। एक बात और आजर जी, ध्यान दीजिएगा कि बुत तराशी के काम में कोई कमी न रहने पाए। आप बेफिक्र रहिए, खुदाओं को तराशने का काम मुझे अपनी जान से भी ज्यादा अजीज है। क्या बात है, बेहतरीन। मैंने मदद के लिए कुछ कारीगरों को भी बुला लिया है। इसके अलावा मेरा ख्याल है कि बेटे इब्राहिम, आप यहाँ अंदर आने की इजाजत किसने दी आपको? ला इलाहा
मनहूस कहीं की, भाग यहां से। ये दास्तान है उस इंसान की जिसको आज 200 करोड़ से भी ज्यादा मुसलमान अपना बाप मानते हैं। एक ऐसा बाप जिसकी आवाज हमने कभी सुनी नहीं, जिनका चेहरा हमने कभी देखा नहीं, लेकिन फिर भी नमाज का हर सजदा, हज का हर चक्कर, कुर्बानी का हर कतरा सिर्फ इस इंसान की याद दिलाता है। एक ऐसा इंसान जिनका ईमान इतना मजबूत है कि अगर दुनिया के 206 करोड़ मुसलमानों के ईमान को इकट्ठा कर लिया जाए तब भी शायद इनके ईमान के बराबर ना हो सकेगा। ये वो इंसान है जिनकी वजह से मेरी और आपकी पहचान है। ये वो इंसान है जिसकी वजह से आज हम मुसलमान हैं। ये बात है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। इस वीडियो में हम ये नहीं देखेंगे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या किया और क्या नहीं किया। ये किस्से तो हर मदरसे की जमात में हैं, हर अम्मी की ज़बान पर हैं, इंटरनेट की हर पोस्ट पर मौजूद हैं। इस वीडियो में मैं और आप मिलकर जानेंगे कुछ ऐसे सवाल जो हमने कभी खुद से पूछे ही नहीं। क्यों, जब अल्लाह के प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं तब भी आपका नाम कुरान मजीद में सिर्फ 4 मरतबा मेंशन किया गया है, लेकिन क्यों इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम 69 टाइम्स कुरान में मेंशन है। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ऐसे कौन से फैसले लिए जो आज भी मेरी और आपकी ज़िंदगी को कंट्रोल कर रहे हैं, और कैसे ज़मीन पर चलने वाला ये इंसान सारी कायनात के मालिक अल्लाह का दोस्त यानी खलील बन गया। और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, किस तरह मैं और आप इस बकरीद सिर्फ बकरा ज़िबा नहीं करेंगे बल्कि तलाश करेंगे अपने प्यारे इस्माइल की, जिसको अल्लाह की राह में कुर्बान करना है। अभी कुछ दिनों में मैं और आप बकरे की मंडियों में नजर आएंगे। कुछ खुश नसीब हज करेंगे, शैतान को कंकरियां मारेंगे। कुछ लोग अपनी कुर्बानी के जानवर का शो ऑफ करेंगे और कुछ शिकायतें करेंगे। आखिर क्या ज़रूरत है कि इतने बड़े पैमाने पर चंद दिनों के अंदर लाखों की तादाद में जानवर कुर्बान कर दिए जाएं, करोड़ों की तादाद में जानवर कुर्बान कर दिए जाएं। उस साल जो है कुर्बानी ना करके उससे हासिल होने वाली जो आमदन है वही रकम जो जानवर की खरीद पे सर्फ होगी, उससे स्कूल्स खोल दिए जाएं, हॉस्पिटल्स खोल दिए जाएं। इसके बारे में आपकी क्या राय है? सवाल ये नहीं कि मैं और आप कुर्बानी क्यों करते हैं और क्यों नहीं करते। ज़रूरी सवाल ये है कि हमारी ज़िंदगी का स्टीयरिंग व्हील आखिर किसके हाथ में है। आप जिस दीन को फॉलो कर रहे हैं, शायद आपके दादा परदादा ने कुछ सदियों पहले इस्लाम को कबूल कर लिया होगा और जिस वजह से आज आप मुसलमान कहलाए। वसीयत में मिले इस मजहब की वजह से आज हम में से ज़्यादातर लोगों का ये हाल है कि वो ये ठीक से बता भी नहीं सकते कि मुसलमान होता कौन है। असल में मुस्लिम लफ्ज़ आया कहाँ से है और पहली बार किसने इस लफ्ज़ का इस्तेमाल किया। उसी अल्लाह ने पहले यानी पहली किताबों में तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा था और इस किताब में भी वही नाम रखा है। मुसलमानों, अल्लाह के दीन की रस्सी को पकड़े रहो। मुसलमान होने की एक कहानी शुरू होती है आज से कई सौ साल पहले मेसोपोटामिया के शहर बेबीलोन से, जिसे आज हम इराक कहते हैं। ये दुनिया की सबसे एडवांस सिविलाइजेशन में से एक थी, लेकिन हर गली, हर घर, हर बाजार में बुतों की पूजा होती थी। पत्थर के, लकड़ी के, सोने के बुत। लोग इन बेजान पत्थरों को सजदे करते। कोई अपनी सेहत मांगता, कोई औलाद मांगता, पर पत्थर के कान ने किसी की पुकार न सुनी और लकड़ी की आंखें किसी के आंसू न देख सकी। ऐ एक आंख वाली देवी शमाश, तू सब देखने वाली है, मुझे सेहत दे। ये खुदा मोहब्बत कम करते थे, नाराज जल्दी होते थे। दिन रात इनको खुश करने के लिए बलियां चढ़ाई जाती। ऐ खुदाओं के खुदा, ये जानवर आपकी राह में बलि चढ़ाते हैं। बारिश करवा दीजिए,
हमारी तकलीफें दूर कर दीजिए। और इन सब खुदाओं का ठेकेदार था यहाँ का बादशाह निमरूद, जो अपने आप को खुदा कहलवाता, जो अपने आगे सर झुकवाता, अपने बुतों के आगे लोगों के सजदे करने पर मजबूर करता। और इन झूठे खुदाओं को बनाने वाला इस शहर का सबसे माहिर बुत तराश आदर। पूरे बेबीलोन में आदर जैसा पत्थर तराशने वाला न था। इसके बनाए न जाने कितने बुत बेबीलोन के घरों में, मंदिरों में मौजूद थे, लेकिन आज आदर का कारखाना खामोश था। आज यहाँ कोई बुत नहीं बन रहा था, बल्कि बेबीलोन के ज्यादातर लोग एक मैदान में जमा थे, जहाँ ये बुत परस्त आदर खुशी से फूला चला जा रहा था। और इसकी खुशी का राज था इसकी पहली औलाद। मेरे बेटे के होने की खुशी में रखी गई इस दावत में आने के लिए आप सबका शुक्रिया। तुम हमारे खुदाओं के मुजस्समे बनाते हो, हम तुम्हारे बुलाने पर कैसे ना आते। बिल्कुल सही कहा तुमने। आज़र की वजह से ही हम अपने खुदाओं को देख पाते हैं। सिर्फ देख ही नहीं, बल्कि उन्हें छू भी सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं और उन्हें अपनी तकलीफें बता सकते हैं। वैसे क्या नाम रखोगे बेटे का? मेरे बेटे का नाम होगा इब्राहिम। बेहद खूबसूरत नाम है। किताबों में ये बात मेंशन है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आज़र था। हालांकि फिर भी बहुत सारे लोगों को इस बात पर इख्तलाफ है कि नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आज़र नहीं था। पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह अल-अनआम में इस बात पर मोहर लगा दी है। और वो वक्त भी याद करने के लायक है जब इब्राहिम ने अपने बाप आज़र से कहा था, तुम क्या बुतों को माबूद बनाते हो? यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट नोट करने वाली बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में काफिरों के नाम को मेंशन नहीं करते, बल्कि सिर्फ उनकी हकीकत को डिस्क्राइब करते हैं। जैसे अबू लहब का नाम अब्दुल उज़्ज़ा था, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसको अबू लहब का टाइटल देकर एक पूरी सूरत नाजिल करी। बिल्कुल इसी तरह से उलमाओं का, स्कॉलर्स का ये कहना है कि आज़र असल में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फादर का लक़ब था। जब आप बाइबल पढ़ेंगे तो बाइबल के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फादर का नाम तरह मेंशन किया गया है, जिसका मतलब होता है गुमराह होने वाला। अब यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फैसला देखिए कि जिस घर में पत्थरों को तराश कर खुदा बनाए जाते थे, उसी बुत तराश के आंगन में अल्लाह ने उस रोशनी को पैदा किया जो पूरी दुनिया को तौहीद का सबक सिखाने वाली थी। ये वही अल्लाह है जो मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के महल में पालता है। ये वही अल्लाह है जो यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाल कर इजिप्ट का वजीर बनाता है, ताकि हर वो इंसान जो ये सोचता है कि मेरा माहौल ख़राब है, मुझे कोई सपोर्ट करने वाला नहीं, मैं अपने हालात को कैसे बदलूंगा, मैं किस तरह से सरवाइव करूंगा, वो इन नबियों की ज़िंदगी को देखे और सीखे और जाने कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फैसला हर चीज़ से बुलंद होता है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। भेड़ों की तरह भीड़ के पीछे चलना बहुत आसान होता है, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम भीड़ का हिस्सा नहीं थे। इब्न कसीर अपनी किताब में मेंशन करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बचपन से ही अक्ल सलीम और कल्बुन सलीम दिया था, यानी एक ऐसा पाक दिल जिसने कभी भी शिर्क को कबूल ही नहीं किया, और एक ऐसी अकल, एक ऐसा दिमाग जिसने हमेशा हर चीज़ के ऊपर सवाल उठाया, उसके पीछे की वजह जानने की कोशिश की। और इसी वजह से जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम लोगों को बुत परस्ती करते देखते, चांद तारों की इबादत करते देखते, तो वो इन चीज़ों को करने के पीछे का लॉजिक, उसकी वजह ढूंढते। वो अपने वालिद से पूछते, अब्बा ये पत्थर देख सकते हैं? अब्बा क्या ये पत्थर सुन सकते हैं? और न जाने इस तरह के कितने सवाल इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वालिद से पूछते, और हर बार उनके वालिद के पास सिर्फ एक ही जवाब होता। देखो इब्राहिम, ऐसी बातें नहीं करते। इन बुतों की इबादत करना, इन्हें पूजना हमारे बाप दादा का तरीका है। इन्हीं बुतों के बीच मैंने तुम्हें अपनी गोद में पालकर बड़ा किया है। तुम्हें चाहिए कि तुम मेरे इस काम में मदद करो, मेरा साथ दो। आओ इनके आगे सिर झुकाओ। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कभी बुतों के आगे सर नहीं झुकाया। धीरे धीरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम बचपन से जवानी की दहलीज की तरफ बढ़ने लगे, और इस बीच उन्होंने बेबीलोन के अलग अलग खुदाओं पर गौर किया और आखिरकार ये फैसला कर लिया कि उनका खुदा किसी भी वक्त या हालात का मोहताज नहीं हो सकता। यानी उनका खुदा वो नहीं हो सकता जो दिन में आए और शाम को चला जाए, जो रात को आए सुबह को छुप जाए,
جو آسمان میں ٹمٹمائے اور پھر غائب ہو جائے، جو کسی کے بجھانے پر بجھ جائے اور جلانے پر جل جائے۔ اور تب ابراہیم علیہ السلام نے ایک ایسا کنفیشن کیا جو ہیومن ہسٹری میں ون آف دا بیوٹیفل کنفیشن میں سے ایک ہے۔ آپ نے کہا، تو کہنے لگے، لوگو جن چیزوں کو تم اللہ کا شریک بناتے ہو میں ان سے بیزار ہوں۔ میں نے سب سے یکسو ہو کر اپنے آپ کو اسی ذات کی طرف متوجہ کیا جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے، اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ابراہیم علیہ السلام نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ کسی چاند سورج کی عبادت نہیں کریں گے، بلکہ اس ایک اللہ کی عبادت کریں گے، اس ایک اللہ کی تلاش کریں گے جس نے ساری کائنات کو بنایا ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک۔ کتابوں میں یہ بات مینشن ہے کہ جب انہوں نے یہ فیصلہ لیا تب تک ابراہیم علیہ السلام جوان لڑکے ہو چکے تھے، اور اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو نبوت دی، یعنی آپ کو نبی بنا دیا، اور آپ کو حکم دیا کہ آپ اپنی قوم کو توحید کی طرف بلائیں، اللہ کی طرف بلائیں، لیکن شروعات اپنے والد سے کریں۔ اب جنرلی ایک بیٹے کے لیے اپنی باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ کہنا کہ ابا آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں اور آپ غلطی پر ہیں اور ساری زندگی آپ نے غلطیاں ہی کی ہیں، یہ ایک بہت چیلنجنگ سچویشن ہو جاتی ہے اور ہر انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام کو یوں ہی اللہ کا دوست اور خلیل نہیں کہا گیا۔ The Lord that created that has chosen from amidst humankind a friend, and he chose Ibrahim as his friend. ابراہیم علیہ السلام اور ان کے والد کے درمیان کیا بات ہوئی، یہ پورا واقعہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ مریم میں مینشن کیا ہے۔ اس روز ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کے کمرے میں گئے، ان کے قدموں میں بغاوت نہیں تھی بلکہ فکر تھی، اور پھر کہا، اذ قال لأبیہ یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا یغنی عنک شیئا، یعنی اے میرے پیارے ابا، اے میرے دلارے ابا، او مائی ڈیئر فادر، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ان چیزوں کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو چیزیں آپ کو نہ فائدہ پہنچا سکتی ہیں نہ نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ اس کے بعد دوبارہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا۔ اب دیکھیے یہاں پر جو یہ یا ابتی کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے مائی ڈیئر فادر، ریسپیکٹڈ فادر، سویٹ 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 فادر، یعنی جب آپ اپنے والد کو بے انتہا احترام اور عزت دیتے ہیں تب استعمال ہوتا ہے یا ابتی۔ تو انہوں نے بڑے احترام کے ساتھ کہا کہ اے میرے پیارے ابا، آپ کیوں ان بتوں کی پوجا کرتے ہیں؟ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے ایک ایسا علم دیا ہے جس کی نالج شاید ابھی تک آپ کو نہیں مل پائی ہے، تو آپ میری بات کو غور سے سنیے۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے کہا، یا ابتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا، اے میرے پیارے ابا، یہ بتوں کی پوجا کرنا شیطانوں کی پوجا کرنا ہوتا ہے، اور یقین مانیے اس شیطان نے آپ کو بھٹکا دیا ہے۔ اور پھر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ڈر کو ظاہر کیا اور اپنے ابا کو بتایا کہ وہ ان سے کس حد تک محبت کرتے ہیں، اور آپ نے کہا، یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، میرے پیارے ابا، مجھے اس بات کا ڈر لگتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ شیطان کے بھٹکاوے میں رہ جائیں اور پھر آخرت کے روز اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو جہنم کی آگ میں ڈال دیں اور آپ شیطان کے ساتھ ہی ان کے ولی ہو جائیں۔ اسی لیے پلیز میں ہمبلی آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ میرے ابا ان بتوں کی پوجا کو چھوڑ دیجئے، صرف اور صرف اسے ایک اللہ کی عبادت کیجئے جس نے ساری کائنات کو بنایا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیے کتنے احترام اور کتنی محبت سے ایک بیٹا اپنے باپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جب ہم کسی کو کچھ سچ بات بتائیں تو وہ ایسا نہ ہو کہ زہر میں بجھے ہوئے تیر کی طرح ان کے سینے پر جا کر لگے، بلکہ اس کے اندر بے انتہا ادب، رسپیکٹ موجود ہونی چاہیے۔ اور وہی کوشش ابراہیم علیہ السلام نے کی، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے فادر کے اوپر اس بات کا کوئی اثر نہ ہوا، بلکہ ابراہیم علیہ السلام کے فادر بہت زیادہ غصے میں آ گئے اور انہوں نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا، قال راغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، یعنی تیری ہمت کیسے ہوئی ابراہیم ہمارے خداؤں کو برا کہنے کی؟ اگر تم اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے تو میں تمہیں پتھروں سے مار کر سنسار کر دوں گا۔
امام تبری رحمہ اللہ اپنی کتاب میں منشن کرتے ہیں کہ یہ جو دعوت دینے کا سلسلہ تھا یہ صرف ایک بار نہیں ہوا بلکہ بہت سالوں تک چلتا رہا۔ ابراہیم علیہ السلام بار بار اپنے فادر کے پاس جاتے، الگ الگ موقعوں پر جاتے اور انہیں اس بات کو سمجھانے کی کوشش کرتے، لیکن اس بات کا کوئی فائدہ نہیں نکلا اور ابراہیم علیہ السلام کو ان کے فادر نے ان کے گھر سے باہر نکال دیا۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام ناراض نہیں ہوئے، انہوں نے اپنے ابا کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی، بلکہ انہوں نے اپنے ابا سے بڑی ہی عاجزی اور بڑی محبت سے کہا، قال السلام علیک ساستغفر لک ربی انہ کان بی حفیہ، کہ میرے پیارے ابا آپ مجھے گھر سے نکال رہے ہیں کوئی بات نہیں، پر میں آپ کے اوپر سلامتی کی دعا کرتا ہوں، میں دعا کروں گا آپ کے لیے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ پر رحم کر دے، آپ کو معاف کر دے، اور بے شک وہ الرحمن ہے۔ اور کہا کہ میں آپ کے لیے اپنے پروردگار سے بخشش مانگوں گا، بے شک وہ مجھ پر نہایت مہربان ہے۔ چھوڑ مجھے، نکل جا میرے گھر سے ابراہیم۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ گھر سے نکلنے کے بعد ابراہیم علیہ السلام کا مشن ختم نہیں ہوا، بلکہ اب باری تھی عام لوگوں کو، پبلک کو توحید کی دعوت دینے کی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف بلانے کی۔ اپنے خاندان والوں کو، اپنے شہر والوں کو، سارے بیبیلون کو سمجھایا، سکھایا، پر کسی نے ان کی ایک نہ سنی۔ اور پھر ابراہیم علیہ السلام نے کھلے عام اعلان کر دیا۔ وہ کہنے لگے کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ان کی پرستش کرتے دیکھا ہے۔ ابراہیم نے کہا کہ تم بھی گمراہ ہو اور تمہارے باپ دادا بھی کھلی گمراہی میں پڑے رہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا یہ اعلان سن کر وہاں پر کھڑے لوگ حیران ہو گئے۔ کسی کے اندر پورے بیبیلون میں اتنی ہمت نہ تھی کہ ان کے خداؤں کو، باپ دادا کے طریقہ کو جھٹلا سکتا، ریجیکٹ کر سکتا، اور کوئی ایک ایسا آج تک پیدا نہ ہوا تھا جو نمرود کی خلافت کرتا۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام نے مندر میں رکھے خداؤں کو برباد کر دیا، انہیں چکنا چور کر دیا، اور کلہاڑا بڑے بت کے ہاتھ میں دے کر لوگوں سے کہا کہ ان سب خداؤں کو اس بڑے بت نے برباد کیا ہے، آپ چاہو تو ان سے پوچھ لو، تو سارے کے سارے لوگ سناٹے میں آ گئے۔ وہ سب جانتے تھے کہ بت تو بول ہی نہیں سکتے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے سچ سے منہ پھیر لیا۔ یہ ابراہیم نے کیا کیا ہے ہمارے خداؤں کے ساتھ؟ ابراہیم کی اتنی مجال، اسے پکڑ لو تاکہ پھر کبھی ہمارے خداؤں کو بے جان پتھر نہ کہہ سکے۔ پورے شہر میں قیامت مچ گئی، بھیڑ جذبات میں پاگل ہو چکی تھی، اور پھر ان کے اپنے سگے والد نے نمرود بادشاہ کے ساتھ مل کر ایک ایسا پلان بنایا تاکہ آنے والی نسلوں کے لیے ابراہیم علیہ السلام کو ایک ایگزامپل کی طرح سیٹ کر دیا جائے، اور جس کے لیے ان لوگوں نے ایک بہت بڑی آگ کا انتظام کیا۔ کتابوں میں یہ بات مینشن ہے کہ یہ آگ اتنی زیادہ تیز تھی، اتنی زیادہ اس کی اونچی لپٹیں تھیں کہ اوپر سے کوئی پرندہ بھی گزرتا تو جل کر راکھ ہو جاتا۔ اسے آگ میں پھینک دو، ایسی مثال قائم کرو کہ پھر کوئی دوبارہ ایسی حرکت نہ کرے۔ اسے جلا کر راکھ کر دو، فنا کر دو، جلا دو، جلا دو، جلا دو، جلا دو، جلا دو، جلا دو۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں ڈالا جا رہا تھا تب جبریل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے، کہا ابراہیم ڈو یو نیڈ اینی ہیلپ، آپ کو کوئی ہیلپ چاہیے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اگر آپ کو اللہ نے بھیجا ہے تو ضرور۔ تب جبریل علیہ السلام نے کہا تو مانگیے نا اپنے اللہ سے کہ وہ آپ کی مدد کریں۔ اس پر ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا وہ دیکھتا نہیں کہ میں کس حال میں ہوں؟ اب دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کیونکہ اللہ کے خلیل تھے، نبی تھے، بہت زیادہ ایمان والے تھے، تو وہ یہ بات کہہ سکتے ہیں، میں اور آپ نہیں کہہ سکتے۔ ابراہیم علیہ السلام کا توکل اتنا زیادہ مضبوط تھا اپنے اللہ پر کہ انہیں پتا تھا کہ میرا رب مجھے کچھ نہیں ہونے دے گا، اور جب انہیں آگ میں ڈال دیا گیا تو یہ ظالم خوش ہو کر ڈھول بجانے لگے، ناچنے گانے لگے۔ لیکن کچھ دیر بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے آگ ٹھنڈی ہو گئی اور ابراہیم علیہ السلام ایز اٹ از آگ سے باہر آ گئے۔ ہم نے حکم دیا اے آگ سرد ہو جا اور ابراہیم پر سلامتی والی بن جا۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ حسبنا اللہ۔ اتنا بڑا معجزہ اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے
السلام کو اس دوران کوئی اولاد نہ ہو سکی، اس کے باوجود بھی ابراہیم علیہ السلام اللہ کی ذات سے نا امید نہ ہوئے، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں مینشن کرتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا قال ومن یقنط من رحمت ربہ الا الضالون، تو حضرت ابراہیم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس تو صرف وہی ہو سکتے ہیں جو گمراہ ہوں۔ کچھ وقت کے بعد سارہ علیہ السلام نے ابراہیم علیہ السلام کو یہ آئیڈیا دیا کہ کیوں نہ وہ حاجر علیہ السلام سے شادی کر لے۔ حاجر علیہ السلام اصل میں ایک رائل لیڈی تھیں، ایک پرنسس تھیں، لیکن کسی وجہ سے کچھ ایسے حالات بنے کہ انہیں ایجپٹ کے کنگ نے قید کر لیا، اور پھر کچھ وقت کے بعد ایجپٹ کے کنگ نے سارہ علیہ السلام سے امپریس ہو کر حاجر علیہ السلام کو تحفے کے طور پر دے دیا۔ تو حاجر علیہ السلام اصل میں سارہ علیہ السلام کی خادمہ ہو گئیں، ان کی ہینڈ میڈ ہو گئیں، ایک غلام ہو گئیں، اور پھر جیسا کہ آج کل بھی رواج ہے کہ اولاد نہ ہونے پر انسان دوسری شادی کر لیا کرتا ہے، تو سارہ علیہ السلام کی مرضی سے حاجر علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کے درمیان ایک نکاح ہوا، یعنی ابراہیم علیہ السلام کی دوسری شادی ہوئی۔ اور پھر اسی شادی سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو سب سے پہلی اولاد سے نوازا، اور اس اولاد کا نام تھا اسماعیل علیہ السلام۔ It is reported he was 86 years old when he was blessed with Ismail alayhi salam. اسلامک ہسٹری کی بہت ساری کتابوں میں یہ بات مینشن ہے، ایون رحیق المختوم کے پیج نمبر 50 پر یہ بات کلیئرلی مینشن ہے کہ جب حاجر علیہ السلام کو اولاد ہو گئی تو یہ بات سارہ علیہ السلام کو بہت چبھنے لگی، ان کے اندر حسد پیدا ہو گئی، اور اس حسد کے چلتے گھر میں اتنی زیادہ ٹینشن ہو گئی کہ ابراہیم علیہ السلام کو حاجر علیہ السلام اور ننھے اسماعیل کے ساتھ گھر چھوڑنا پڑ گیا۔ حالانکہ علماء کی رائے یہ ہے کہ کیونکہ ہم مسلمان ہیں اور ایز اے مسلم ہم یہ اوپینین رکھتے ہیں کہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم تھا کہ ابراہیم علیہ السلام اور ننھے اسماعیل کو حاجر علیہ السلام کے ساتھ اپنے گھر سے نکل کر ایک وادی میں جانا تھا، ایک ایسی وادی کی طرف جس کا راستہ خود اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بتایا تھا۔ جاؤ وہاں حجاز کی اس وادی کے اندر، وادی غیر ذی زرع، وہاں ان کو چھوڑو۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم سے اس سنسان گھاٹی میں پہنچے جہاں انسان تھا نہ انسان کی پرچھائی۔ تب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی اور ننھے اسماعیل کو وہیں پر ایک جگہ بٹھا دیا، ان کے ہاتھ میں کچھ کھجور دے دیے، کچھ پانی کا انتظام کر دیا، اور پھر وہ وہاں سے پلٹ کر جانے لگے۔ یہ دیکھ کر حاجر علیہ السلام بہت زیادہ گھبرا گئیں اور وہ ان کے پیچھے پیچھے دوڑنے لگیں۔ حاجر علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے پیچھے دوڑتی چلی جاتی اور پوچھتی چلی جاتی کہ آپ کہاں جا رہے ہیں، آپ کہاں جا رہے ہیں، لیکن ابراہیم علیہ السلام کچھ نہ بولے۔ اور کیونکہ حاجر علیہ السلام بہت ایمان والی تھیں، تقوی والی لیڈی تھیں، تب وہ سمجھ گئیں کہ یہ ضرور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فیصلہ ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں اور وہ کوئی کام بغیر اللہ کی مرضی کے نہیں کرتے۔ تب آپ نے ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا یہ اللہ کی مرضی ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کچھ نہ بولے، وہ بس مڑے اور مڑ کر انہوں نے ہاں میں سر ہلا دیا کہ ہاں یہ اللہ کی مرضی ہے۔ اور اس پر حاجر علیہ السلام نے کہا تو بس پھر آپ بے فکر ہو کر جائیے، وہ ہمیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یہ چیپٹر ہمیں سکھاتا ہے کہ زندگی میں چاہے کچھ بھی ہو جائے، حالات کیسے بھی آ جائیں، بری سے بری سچویشن بھی ہو، تب بھی یاد رکھو کہ وہ رب تم سے اتنی محبت کرنے والا ہے کہ اس کے اندر اس نے کچھ نہ کچھ خیر رکھی ہوئی ہے۔ اور ہوا بھی وہی کہ کچھ دنوں کے بعد حاجر علیہ السلام کے پاس پانی ختم ہو گیا، کھجور ختم ہو گئے، اور اسماعیل علیہ السلام بری طرح سے چیخنے لگے۔ ان کی چیخیں اس سنسان وادی میں گونجنے لگیں۔ ماں کا دل یہ دیکھ کر تڑپ اٹھا کہ ان کی اولاد کس طرح تکلیف میں۔ سبحانک انی کنت من الظالمین سبحانک۔ حاجر علیہ السلام نے پانی کی تلاش میں گھبرا کر صفا اور مروہ کے 7 چکر لگائے۔ وہ بار بار صفا کی طرف بھاگتی اور بچہ جب آنکھ سے اوجھل ہو جاتا تو واپس لوٹ آتی، اور پھر دوبارہ بچے کو روتا پا کر
بے چین ماں دوبارہ مروا کی طرف بھاگتی اور جب وہ دیکھتی کہ بچہ آنکھ سے اوجھل ہو گیا ہے تو گھبرا کر واپس آتی اور جب وہ 7ویں بار لوٹی تب انہوں نے دیکھا کہ وہاں پر پانی کا ایک جھرنا پھوٹ پڑا ہے۔ کتابوں میں یہ بات منشن ہے کہ یہ جھرنا ایلی کی چوٹ پڑنے کی وجہ سے نکلا تھا۔ کچھ کتابوں میں یہ بات بھی منشن ہے کہ جبریل علیہ السلام نے پر کی نوک کو زمین پر مارا جس سے پانی کا جھرنا پھوٹ پڑا۔ لیکن یہاں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پانی وہاں اللہ کے حکم سے نازل ہوا اور وہ پانی اتنا زیادہ بہنے لگا کہ حاجر علیہ السلام پانی کو بار بار روکتی چلی جاتی اور کہتی چلی جاتی زم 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 زم، یعنی رک جا پانی، رک جا پانی۔ There is only one historic narration as to the history آج of تک that پوری well. دنیا میں ایک ہی ہسٹری کا ایونٹ ہے جس پر کسی اسکالر یا ہسٹورین میں کوئی وواد نہیں ہے، اور وہ ہے زمزم کے کنویں کا ثبوت جو حاجرہ علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام سے جڑا ہے۔ That particular time of Hajar and Ismail alayhi salatu wasalam. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اوتھینٹک حدیث ہے کہ اگر اس روز حاجر علیہ السلام نے اس پانی کو روکا نہ ہوتا تو یہ ساری دنیا زمزم کے پانی میں ڈوب گئی ہوتی۔ اب کیونکہ وہاں پانی آ گیا تو پانی کو دیکھ کر وہاں پر کچھ زندگیاں منڈرانے لگیں، اور ان آسمان پر پرندوں کو دیکھ کر ایک بہت دور قبیلہ گزر رہا تھا، جرہم قبیلہ۔ اس قبیلے نے پرندوں کو دیکھا اور اندازہ لگا لیا کہ ہو نہ ہو یہاں پر پانی ہے۔ تعجب ہے اتنے سارے پرندے وہاں کیوں منڈرا رہے ہیں؟ ہو نہ ہو وہاں ضرور پانی ہے، تو چلو چل کر دیکھتے ہیں۔ جرہم قبیلے کی خاص بات یہ تھی کہ انہیں پانی کو اسٹور کرنا آتا تھا، تو یہ پانی کی تلاش میں نکلے ہوئے تھے۔ انہیں پانی مل گیا، یہ حاجر علیہ السلام کے پاس آئے۔ انہوں نے حاجر علیہ السلام سے کہا کہ کیا ہم اس پانی کے پاس رہ سکتے ہیں؟ حاجر علیہ السلام نے کہا کہ بالکل آپ اس پانی کے پاس رہ سکتے ہیں، لیکن اس پانی پر صرف جو ملکیت اور حق ہے وہ میرا رہے گا۔ اور اس طرح دھیرے دھیرے زمزم کے اس پانی کے پاس زندگیاں بسنے لگیں، کچھ آبادی ہو گئی۔ اب یہاں نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام تو پیلسٹائن میں بسے تھے، وہاں عربی تھوڑی بولی جاتی تھی، عربی تو جرہم قبیلے والے لوگ بولتے تھے، اور اسماعیل علیہ السلام کیونکہ ان کے ساتھ رہنے لگے تو وہ بھی عربی زبان بولنے لگے، جرہم قبیلے والے بچوں کی طرح ہو گئے۔ اسماعیل کو دیکھ کر نہیں لگتا کہ وہ جرہم قبیلے سے نہیں ہیں۔ صحیح کہا امی، بلکہ اسماعیل کی عربی زبان باقی بچوں سے بھی بہتر ہے۔ کچھ سال کے بعد جب ابراہیم علیہ السلام واپس سنسان وادی میں لوٹے تو وہ یہ ذرا بھی دیکھ کر حیران نہیں ہوئے کہ وہ وادی جو کچھ سال پہلے سنسان پڑی تھی اب وہاں پر کچھ زندگیاں سانس لے رہی تھیں، اور اس پورے علاقے پر آپ کی بیوی حاجر علیہ السلام کا کنٹرول تھا۔ وقت گزرتا چلا گیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک رات ابراہیم علیہ السلام کو ایک خواب دکھایا۔ ابراہیم، اس خواب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو دکھایا کہ وہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں۔ جب وہ ان کے ساتھ دوڑ دھوپ کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم نے کہا کہ بیٹا، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں، تو تم سوچ لو کہ تمہارا کیا ارادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ابا جان، جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجئے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صابروں میں پائیے گا۔ صبح ابراہیم علیہ السلام جب اٹھے تو آپ نے اسماعیل علیہ السلام کو یہ پورا واقعہ کہہ سنایا، اور اس پر اسماعیل علیہ السلام نے مسکرا کر کہا کہ ابا جو آپ کہیں گے میں وہ کرنے کو تیار ہوں، اگر ہو سکے تو یہ بات ابھی والدہ کو مت بتائیے گا، دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا معاملہ کرتے ہیں۔ اور پھر اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام اس سفر پر نکل پڑے، اکیلے اپنی بیوی حاجر علیہ السلام کو پیچھے چھوڑ کر۔ اس دن مکہ کی وہ ریت چمک رہی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام قربانی کے مقام کی طرف تیزی سے چل رہے تھے۔ راستے میں جب یہ دونوں مینا کے میدان کے پاس پہنچے تب شیطان ان کے پاس آیا۔ یہ کیسا خدا ہے ابراہیم جو تمہارا امتحان پر امتحان لیتا ہے، اتنی ساری مشکلیں، لوٹ جاؤ ابراہیم، واپس لوٹ جاؤ۔ مگر ابراہیم علیہ السلام کا توکل کوئی عام توکل نہیں تھا۔ انہوں نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر شیطان کو 7 کنکریاں ماری اور اسے وہاں سے بھگا دیا۔ جب لوگ حج کرنے جاتے ہیں تو ہم اسی بات کو واپس سے ری انیکٹ کرتے ہیں اور شیطان کو 7 کنکریاں مارتے ہیں۔ شیطان کو بھگا کر یہ دونوں واپس اپنے سفر پر نکل پڑے۔
قربانی کی جگہ پہنچ کر ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو لٹا دیا اور ایک چھری نکال لی۔ ایک لمحے کے لیے جیسے سب رک گیا، آسمان نے اپنی سانسیں روک لیں، پرندوں نے اپنے پر کھول لیے اور زمین نے اپنی نگاہیں نیچے کر لیں، دور دور تک بس گہرا سناٹا۔ اور جیسے ہی انہوں نے بیٹے کی گردن پر چھری چلائی، اس لمحے ایک میمنے کی چیخ گونج اٹھی۔ ابراہیم علیہ السلام نے جب آنکھیں کھولی تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اسماعیل علیہ السلام ان کی آنکھوں کے سامنے کھڑے تھے۔ وہ لمحہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے ایسا تھا جیسے طوفان کے بعد ایک سناٹا آ گیا ہو۔ انہوں نے دوڑ کر اپنے بیٹے کو سینے سے لگا لیا۔ اور ہم نے قربانی کے ایک بڑے جانور سے ان کا یعنی اسماعیل کا فدیہ دیا۔ کچھ سالوں کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 3 فرشتوں کو ابراہیم علیہ السلام کے گھر بھیجا۔ ان تینوں فرشتوں نے ابراہیم علیہ السلام کو مبارکباد دی، انہیں بتایا کہ ان کی پہلی بیوی سارہ علیہ السلام سے ایک اولاد ہوگی۔ تو اب ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے ہو گئے، دوسری بیوی حاجر علیہ السلام سے ان کے پہلے بیٹے اسماعیل علیہ السلام، اور پہلی بیوی سارہ علیہ السلام سے ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسحاق علیہ السلام۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ زمزم کے پانی کے پاس ایک گھر بنائیں، اور یہ گھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا گھر کعبہ ہوگا۔ اسماعیل علیہ السلام پتھر لا کر دیتے چلے جاتے اور ابراہیم علیہ السلام ان پتھروں کو ایک دوسرے کے اوپر رکھ کر دیواریں اونچی کرتے چلے جاتے۔ جس جگہ پر کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام ان پتھروں کو رکھ رہے تھے، اس جگہ کو مقام ابراہیم کہا جاتا ہے۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ طواف کے بعد ہم مقام ابراہیم پر کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز ادا کریں۔ اس دن ابراہیم علیہ السلام صرف اللہ کا گھر کعبہ نہیں بنا رہے تھے، بلکہ میرے اور آپ کے فیوچر کو ڈیزائن کر رہے تھے۔ ویڈیو کی شروعات میں نے آپ سے کچھ سوال کیے تھے کہ کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام قرآن مجید میں صرف 4 بار مینشن کیا گیا ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کا نام 69 ٹائمز، اور کیوں ہمیں ملت ابراہیم کہا جاتا ہے، کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے پھیلائے گئے دین کو دین ابراہیمی کہا جاتا ہے، اور کس طرح ابراہیم علیہ السلام نے جو فیصلے لیے وہ آج بھی میری اور آپ کی زندگی کو پازیٹیولی افیکٹ کر رہے ہیں۔ ان سب کا جواب ایک چھوٹی سی بات میں چھپا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ ہوں۔ وہ دعا جو ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ بناتے وقت مانگی تھی، تو حقیقت یہ ہے کہ میں اور آپ صرف کوئی مذہب فالو نہیں کر رہے، بلکہ ہم ایک لیگیسی ہیں۔ ہم صدیوں پہلے مکہ کی اس ویران وادی میں ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے مانگی گئی دعا کا جیتا جاگتا نتیجہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج ہماری نماز کا ہر رکوع، ہر سجدہ، صفا اور مروہ کی وہ دوڑ، زمزم کا وہ پانی، اور ہمارا یہ نام مسلمان، یہ سب ابراہیم علیہ السلام کے دعاؤں کا نتیجہ ہے، ان کے ذریعے لیے گئے فیصلوں کا نتیجہ ہے۔ لا الہ الا انت۔ اور اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنے دوست کا خطاب دیا ہے، ایک انسان جس نے حق کا ساتھ دیا، جس نے اپنے سگے والد کو بتایا کہ وہ غلط ہیں اور اللہ ایک ہے، وہ انسان جسے آگ میں ڈالا جا رہا تھا پر اسے یقین تھا کہ اللہ اس کے لیے کافی ہے، اور جب اللہ نے بڑھاپے میں ایک اولاد سے نوازا تب اس کو ذبح کرنے کو تیار ہو گئے۔ یہ ہے ابراہیم علیہ السلام کو وہ توکل کہ انہوں نے کہا کہ اللہ کے کہنے پر میں دنیا کی ہر چیز اپنی ہستی کو مٹا دوں گا، کیونکہ میرے لیے صرف وہ اللہ کافی ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یاد رکھیے، قربانی صرف جانور کے گلے پر چھری چلانا نہیں ہوتا، بلکہ اصل قربانی وہ ہے جب انسان اپنے نفس کو مار کر اپنے اندر سب سے پیارے اسماعیل کی تلاش کرے اور اللہ کی راہ میں قربان کر دے۔
वीडियो को ख़त्म करने से पहले दो बहुत इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहली बात ये कि आप नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में जाइए, मैंने आप लोगों के लिए एक वर्कबुक को डिज़ाइन तो दोस्तों ये थी बहुत प्यारी वीडियो, और वक्त के हिसाब से जो सिचुएशन हमारी चल रही थी, हमें भी हज़रत इब्राहिम के उस लेसन्स की दोबारा से हमने सुनी, हमें वो एक्सपीरियंस के अंदर ली, तो उस चीज़ के अंदर से जो निकल कर आया उसका तोड़, वो हमें ज़रूरत थी, है ना। और ज़रूरत थी, वैसे भी एक फैसला जैसे ले लिया जाता है और तो उसके अंदर हम निखर के वैसे ही वापस मतलब हो जाते हैं, ठीक हो चुके होते हैं, और ऐसी चीज़ें सुनने को मिलते हैं तो ये आपको और मजबूत करती हैं। कितने बड़े बड़े टेस्ट उनके हुए हज़रत इब्राहिम के, जब चाहते कि वो ना भी ऐसा करते, बट ये संसार के लिए अगर ऐसी चीजें ना हुई होती तो आज हमें वो एग्जाम्पल के तौर पर कैसे समझ आता कि बेझिझक होकर उनको विश्वास ये था कि भाई क्या तू मुझे देख नहीं रहा, भाई मैं किस प्रॉब्लम में हूँ, वो जब देखने वाला है। लेकिन ये इन्होंने बात बोली कि हमारा विश्वास भी वैसा उतना दृढ़ नहीं होता जितना ये उनका था, मतलब इतना पक्का नहीं होता हमारा ट्रस्ट कि जितना उनका था कि भाई आग में फेंक दिए जा रहे हैं। लास्ट में कितनी बढ़िया बात बोली है कि कुर्बानी का मतलब ये नहीं होता है कि आप किसी जानवर की गर्दन पे छुरी चला दो, हलाल कर दो। कुर्बानी का असली मतलब ये है कि आप अपने अंदर के जानवर को हलाल करो। बिल्कुल सही बात है, और हमें कहीं ना कहीं हर किसी के अंदर कुछ ना कुछ एक जानवर जरूर होता ही है, उसके अंदर उसकी नफ्स के अंदर कुछ ना कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसे उसे दूर करना होता है। मीन्स कि जो हम सोचते हैं कर वो अपने रीजन लेते हैं, सब कुछ चाहिए हमारी लाइफ में भी, हर एक इंसान करता है कुछ ना कुछ, हमें बस उसे दूर करना होता है। सबसे ज्यादा मेन तो यही है, बजाय वही दूसरे वो करने के काम। तो वही बात है ना, लेसन्स के तौर पर देखा जाए किस तरीके से उनकी वाइफ और किस की वीराने के अंदर वो छोड़ है, जबकि दुख उन्हें हुआ होगा, लेकिन फिर भी उसके विश्वास पर छोड़ है। एक विश्वास की बात होती है कि अगर आप विश्वास रखते हो अल्लाह पे तो आपका विश्वास वहां काम करने लग जाता है, क्योंकि आपने वो समर्पित कर दिया, छोड़ दिया उसके ऊपर, तो फिर वो रास्ता भी खुद ही निकालता है। और आपको बल्कि आज जिस तरीके से उनको पूछा जा रहा है, उनकी तरफ वो उनका नाम लिया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं उन्हीं की रिस्पेक्ट हुई, क्योंकि उन्होंने उसे प्रेम बढ़ाया, प्यार बढ़ाया। उन्होंने कहा कि हजरत इब्राहिम उनके दोस्त की तरह, दोस्त से ही बढ़कर अजीज की तरह है अल्लाह को, समझ रहे हो ना। तो ये सारा लेसन बहुत अच्छा था। जैसे बचपन से सुनते आ रहे हैं, हमारे पेरेंट्स बड़े धार्मिक नेचर के थे, वो हमें बचपन में ही सिखाते थे कि भक्ति में बहुत शक्ति होती है, एक ताकत होती है कि तुम जब परमात्मा के मालिक के रूबरू होके अपने आप को बिल्कुल ये छोड़ देते हो कि मालिक अब जो कुछ है तुम्हारे हाथ में है, मैं नहीं जानता कि मैं सही हूँ गलत हूँ, सामने वाला सही है गलत है, या दुनिया में हम क्या कर रहे हैं कैसे। अब इब्राहिम जी हैं जो, उनको मालिक ने देखो बिल्कुल पैदा होते ही उनको ऐसी शक्तियों से नवाज दिया था। मतलब ज्ञान तो से, नॉलेज से। हर इंसान के अंदर वो शक्तियां होती हैं, बस ये है कि कुछ लोग उनको दबा देते हैं और कुछ उनको बढ़ावा देते हैं, इस्तेमाल करते हैं। आपको अच्छी लगी अच्छी लगी, अच्छी तरह समझ आएगा। एक्सप्लेनेशन अच्छी रहती है ना, वीडियो दिखा के आपको याद रह जाता होगा। तो आप सच्ची में, पर जैसे इब्राहिम जी जब छोटे थे तो बेशक अल्लाह ने उनको इसी काम के लिए भेजा था, इसी काम के लिए एक वो हिदायत दी थी, बट फिर भी इतनी छोटी उम्र में अपने पिता के खिलाफ बोलना कि वो खिलाफ इन द सेंस कि उनको एक तरीके से जो वो रियलिटी बता रहे थे कि ये ज्ञान था, हाँ, को शेयर कर वो शेयर कर रहे थे और ये बता रहे थे कि भाई वो मूर्ति वो गलत है, जो एक परमात्मा है वो एक वहाँ पर विश्वास करना है। और साथ ही साथ वो पूरा वो एक कबीला कह लो या वो कह लो पूरी एक कम्युनिटी जो थी उसके खिलाफ बोलना, क्योंकि जबकि उनका इतना दृढ़ विश्वास जिस चीज पे है, सालों साल का ये पूर्वजों से वो चीजें चलती आ रही, पर वो सच्ची में इतनी छोटी उम्र में ये सब कर पाना एक बहुत बड़ी बात होती है। तो सच्ची में बहुत अच्छा था। दोस्तों ये थी वीडियो और काफी अच्छी लगी, और हमने कई बार नोटिस करी जब हमें उस चीज़ की जरूरत होती है तो वैसी चीजें हमारे सामने आ भी जाती है कि बाई चांस वही वीडियो लग जाती है और वैसा मैसेज आ जाता है कि आप लोग समझ पाओ कि भाई जिंदगी के बारे में, कि जिंदगी टेस्ट लेती है, इम्तिहान ले लेती है आपके, तो आपको वहां से निकलना होता है किसी भी तरीके से मैनेज करके। तो बस यही थी वीडियो, और बस मैं यही इतना ही कहूंगा कि जो बातें हैं मन के अंदर रह जाती है, हर कुछ तो बोलने वाला नहीं होता, तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं
तो बाकी आप समझते भी हो, बहुत ज्यादा समझते हो, बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग कमेंट्स में भी आप लोगों ने साथ दिया। के अंदर और क्या क्या भाव आ रहे हैं वो हम रिएक्ट नहीं कर पा रहे हाँ, हैं। तो बाकी आप समझते ही हो। तो बस अभी के लिए इतना काफी, लाइक से शेयर कर देना, बहुत ही प्यारी वीडियो थी और हजरत इब्राहिम की लाइफ वाकई ही इंस्पायरिंग थी हमारे जैसे लोगों के लिए भी। और मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियोस में। अब सीरीज भी साथ साथ करेंगे ताकि मम्मी को कहूँगा थोड़ी स्पीडली, पापा को भी, वैसे तो उन्होंने देखी है लेकिन मैं कहूँगा तरीके से कैरेक्टर याद कर लें क्योंकि आगे सीरीज मजेदार होने वाली है। तो आप मुझे ये बता देना कि एपिसोड अशबे कहाफ के भी ज्यादा नहीं है, वो काफी अच्छी सीरीज है, मैं 300 दिन तक वो सोए नहीं थे, 300 कुछ दिन तक, तो वो भी हम थोड़ा देख लेंगे। मेरा खुद का मन था, मैं बार बार ही कहता हूँ। तो और भी सीरीज हैं, बहुत से लोग, बहुत सी वीडियोस भी हैं, सूरा भी है। और कुरान का जिक्र जब बीच में आया तो मुझे वाकई दिखा कि भाई जब हम पहले सुनते थे तो हमें नहीं पता लगता था, लेकिन अब सुना तो अब समझ आई कि भाई वो जिक्र उस वक्त किस लिए आता था, वक्त टू वक्त उनको समझाने के लिए। तो ये थोड़ा सा और भी क्लियर हुआ। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, लाइक से शेयर कर देना और कमेंट्स में अपनी राय जरूर लिखना, और आप लोगों को हम एक साथ दोबारा कैसे लगे ये वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।